بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد، السلام علیکم۔ میری بات کے ساتھ آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہمارا موضوع ہے بہن بھائیوں کے جو دوست ہیں، یہ ہمارا موضوع ہے کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے بہن بھائی، ان کے دوست، ان سے مل کر آپ کوئی کام کر رہے ہیں، کوئی فائدہ لینا ہے، یا ان کے دوست اچھے ہوں، مخلص ہوں، ان کی جانب سے کوئی نقصان نہ ہو۔ علم نجوم کے اندر بہن بھائیوں کے دوستوں کو ہم لوگ دیکھتے ہیں مریخ سے، یعنی مارس سے۔ آپ کو نہیں پتہ آپ کے بہن بھائیوں کے دوستوں کا ذائچہ کیا ہے، کس طرح سے آپ نے ان سے فائدہ لینا ہے، تو آپ ایک کام کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا متین، اس کو اگر آپ روزانہ 500 دفعہ پڑھیں، اب والآخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ، تو بہن بھائیوں سے کے دوستوں سے لیا گیا فائدہ یا ان سے ملنے والا متوقع فائدہ اس میں آسانی ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد اگر آپ چاہیں تو 50 روپے کا صدقہ بھی روزانہ کی بنیاد پر نکال سکتے ہیں، تب تک جب تک آپ کو ان سے کام ہے۔ یا ایک نگینہ ہے، سرخ مرجان، وہ لے کر پہنا جاتا ہے، لیکن جب بھی نگینے کا استعمال کریں، پہلے ذائچہ بنوائیں، پھر اس کی روشنی میں اس کا استعمال کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔